अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलन नबिय्यिल करीम मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हम खामोश थे कि बर्बाद न हो जाए इस गुलशन का सुकून, और आप समझते रहे कि हम में क़ुव्वत गोयाई नहीं। आप सभी हजरात जानते हैं कि कल 15 अगस्त है, लिहाजा आज की इस चौथी वीडियो क्लिप में सबसे पहले अपने उन अकाबरीन उलमाए देवबंद और वो हजरात जो उलमाए देवबंद के साथ उस वक़्त उस इनकलाब में, उस तहरीक में जुड़े हुए थे, उनका मुख्तसरन तज़किरा होगा, जिन्होंने मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी में एक अहम किरदार अदा किया था, जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की अफवाज के ख़िलाफ़, बरतानी हुकूमत के ख़िलाफ़, अंग्रेज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ लड़ा था, अपनी जानों का नजराना पेश किया था, जाम शहादत नोश फरमाया था, ताकि मुल्क हिंदुस्तान एक आज़ाद मुल्क रहे। और मौलवी अशरफ साहब कादरी की उन वीडियो का जवाब भी होगा जो उन्होंने 6 अगस्त को बतौर ख़ास मेरे नाम जारी की थी और 13 अगस्त की शाम को मेरे नाम जारी की है। सबसे पहले बात करते हैं उस इनकलाब की, उस तहरीक की जो 1857 में उठी, जिसकी क़ियादत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने की। मार्का शामली के नाम से जाना जाता है, जंग थाना भवन के नाम से जिसको जाना जाता है। उनके साथ उस वक़्त हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना कासिम नानूती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना मोहम्मद याकूब नानूती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना मोहम्मद मुनीर नानूती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत हाफिज़ मोहम्मद जामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह थे। और भी इनके बहुत सारे रुफ़क़ा थे जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मदद से इस मैदान जंग में कामयाबी भी हासिल की है। उसके बाद 1866 में दारुल उलूम देवबंद के क़याम का एक मकसद ये भी था कि यहाँ ऐसे नौजवान तैयार किए जाएं जो इस्लाम पसंद हो, जिनके अंदर दीनी गैरत हो, दीनी हमीयत हो, दीनी जुरात हो, हुर्रियत पसंदी उनके अंदर पैदा हो जाए, ताकि वो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ने में पेश रहें। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी उलमाए देवबंद ने उस वक़्त कामयाबी हासिल की और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ते रहे, यहाँ तक कि मुल्क हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। उसके बाद हम बात करते हैं तहरीक रेशमी रुमाल की, जिसके कायद शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह थे। उनके साथ हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह और उनके बहुत सारे रुफ़क़ा थे जिन्होंने माल्टा की क़ैदो मशक्क़त बर्दाश्त की है कई सालों तक। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी उनको कामयाबी हासिल हुई किसी न किसी तरह से। उसके बाद हम बात करते हैं जमीयत उलमा हिंद की, जिसका वजूद 1919 में आया। उसका मकसद भी यही था उस जमीयत का, ताकि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म तरीके से लड़ा जाए और इस मुल्क हिंदुस्तान को आज़ाद मुल्क बनाया जाए। अगर हम बात करते हैं तर्क मवालात और फतावा जारी करने की, तो ये कारनामा भी उलमाए देवबंद ने अल्हम्दुलिल्लाह अंजाम दिया था। उन्होंने अंग्रेज़ों की हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम ताउन, सरकारी इदारों, अदालतों के बाइकाट के ख़िलाफ़ फतावा जारी किए, ताकि अंग्रेज़ी हुकूमत, बरतानी हुकूमत को लोगों की तरफ से किसी तरह का ताउन न मिल सके। जब गुलिस्तान को खून की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले हमारी ही गर्दन कटी। इन उलमाए देवबंद ही पेश थे। आज कहते हैं हमसे कुछ अहले चमन, सारे नहीं, कुछ अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। इस बज़्म जिन्हों के दीवाने हर राह से पहुँचे यज़दा तक, हैं आम हमारे अफसाने उलमाए देवबंद के, हैं आम हमारे अफसाने दीवार चमन से जिंदा तक। बहरहाल मुख्तसर चंद बातें मैंने अर्ज़ कर दी उलमाए देवबंद के ताल्लुक से, इन्होंने मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी में कितना अहम किरदार अदा किया था। अब हम बात करते हैं मौलवी अशरफ साहब की उस वीडियो क्लिप के ताल्लुक से जो उन्होंने 13 अगस्त की शाम को जारी की है। इससे पहले मैं यहाँ पर ये बात अर्ज़ कर दूँ कि 12 अगस्त की शाम और 13 अगस्त की सुबह को मेरी बात मकतबा बरेलवी से ताल्लुक़ रखने वाले एक ऐसे ज़िम्मेदार शख्स से हुई थी जिनकी बातों में मुझे दर्द दिल नज़र आ रहा था। ऐसा महसूस हो रहा था बड़े फ़िक्रमंद है, बहुत संजीदा है। उन्होंने मुझसे ये बात कही थी कि मैंने मौलवी अशरफ साहब को भी मना कर दिया है कि वो 18 अगस्त तक सोशल मीडिया पर ना आए, कोई वीडियो ना बनाए, और मुझसे भी कहा था कि आप भी इससे दूर रहें। तो लिहाजा मैंने तो उनकी बात मान ली, क्योंकि हुस्न ज़न रखते हुए मुझे बड़े फ़िक्रमंद लगे थे। उनकी बातों में दर्द सा महसूस हो रहा था। बहरहाल वक्त आने पर वो बातें भी मैं इंशाल्लाह करूँगा। उन्होंने क्या क्या कहा था मुझसे, मैंने तो उनकी बात मान ली, लेकिन क्या करें, अपने ही उनकी बात नहीं मानते हैं। कहते हैं ना, गिराते हैं अपने ही नशे मन पे बिजलियाँ। तो इब्तिदा तो मौलवी अशरफ साहब ने की, वो रात सोशल मीडिया पर आकर उन्होंने वीडियो क्लिप बना दी। तो बहरहाल अगर कुछ कहना ही था तो मुझसे फिर फ़ोन पर रब्ता कर लेते।
देखिए وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان سے رابطہ کیا، یقیناً رابطہ کیا، 12 اگست کو بھی کیا، 13 اگست کی صبح کو بھی فون کیا۔ میں نے ان سے کہا چونکہ مولوی اشرف صاحب نے اور ان کے ساتھ کسی اور نے قاضی عبدالوحید کے خلاف تھانے میں، مہر تھانے میں اپلیکیشن دائر کی ہے اور ان کو وہاں بلایا گیا ہے۔ مولوی اشرف صاحب اور ان کے ساتھ کسی اور ساتھی نے قاضی صاحب کے خلاف مہر تھانے میں اپلیکیشن دائر کی ہے، ان کو وہاں بلایا گیا ہے۔ تو قاضی صاحب کا کہنا تھا کہ میں ان سے بات کروں گا کہ ہم 16 تاریخ کو آئیں یا 17 کو آئیں، 15 کی شام تک انشاءاللہ ہمیں معلوم ہو جائے گا تو ہم ان کو اطلاع کر دیں گے۔ یہ بات ہم نے ان سے کہی تھی، لیکن انہوں نے کہا جی یہ ٹال مٹول کر رہے ہیں، کبھی کہہ رہے ہیں 16 کو، کبھی کہہ رہے ہیں 17 کو۔ میرے بھائی ہمیں کرنا کیا ہے؟ دیکھیے اصل بات میں لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، اصل جو مسئلہ تھا، جو یہ 1 مہینے سے سوشل میڈیا پر اختلاف چل رہا ہے، پہلے دن سے ہی مولوی اشرف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس وقت آؤ، کل آؤ، صبح آؤ، شام آؤ، قیامت تک چیلنج میری طرف سے آپ کو ہے، جب آنا چاہیں بالکل تیار ہے، اور ملک ہندوستان میں سے جو آپ مناظر لانا چاہیں آپ لا سکتے ہیں۔ اور یہ بھی طے ہو چکا تھا کہ باتیں انہیں موضوع مناظرہ جو ہے وہ وہی 9 اعتراضات تھے جو قاضی صاحب پر کر رہے ہیں، انہیں دنیا جانتی وہ اعتراضات، اور ہماری طرف سے 6 اعتراضات تھے ان پر جو انہوں نے باتیں کہی ہے، انہی پر تو بات ہونی ہے۔ اس سے الگ کون سا موضوع آپ تلاش کرنا چاہتے ہیں جس پر بات ہوگی؟ اور میں نے ان سے یہ بھی کہا تھا کہ اصل جو اختلاف کی جڑ ہے وہ حسام الحرمین کی عبارتیں ہیں، ان پر بات ہوگی، انہوں نے وہ بھی قبول کیا تھا۔ تو آپ لوگ ہی بتائیے اب کون سا موضوع ہمیں طے کرنا ہے مناظرے سے پہلے، جب یہ طے ہو چکا ہے۔ ہر کلپ میں آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں صبح آؤ، شام آؤ، کل آؤ، آ جاؤ، قیامت تک آؤ، ہم بالکل تیار ہیں۔ جب آپ تیار ہیں، موضوع بھی طے ہو چکا ہے، 9 اعتراضات آپ کی طرف سے، 6 اعتراضات ہماری طرف سے، اور یہ بھی آپ نے قبول کیا کہ حسام الحرمین پر بات ہوگی، بطور خاص مصنف پر ہوگی، مخالفین پر ہوگی، معیدین پر ہوگی، یہ سب چیزیں طے ہو چکی ہے۔ اور آپ فرما رہے ہیں آپ نے اچانک اعلان کر دیا، تاریخ طے کر دی۔ یہ کہاں اچانک ہو گیا؟ لوگ اس بات کو سمجھیں گے، مجھے امید ہے، چونکہ پہلا دور آپ نہیں ہیں، پڑھا لکھا طبقہ اس بات کو سمجھتے ہیں۔ آپ کہہ رہے موضوع طے نہیں ابھی ہے۔ ہاں میں نے فون پر بھی ان سے کہا کہ ٹھیک ہے، شرائط مناظرہ طے کر لیں گے انشاءاللہ الرحمن، مل جل کر طے کر لیں گے، اور جگہ کا تعین مل جل کر کر لیں گے۔ یہ 2 چیزیں تھی۔ اور یہ بھی بتا دوں آپ کو، میں اصل جو اختلاف تھا پہلے سے، اگر یہ شروع کے دن میں کہہ دیتے کہ ہم اس بات کے لیے تیار ہے کہ مناظرہ حال میں ہوگا، سوشل میڈیا کا استعمال ہوگا، ہم پہلے دن وہاں پہنچ جاتے۔ تو یہ تو انہوں نے آخر میں کہہ دیا کہ ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو آپ سوچئے ذرا، بڑی بڑی موٹی موٹی چیزیں پہلے طے ہو چکی ہے، موضوعات مناظرہ بھی طے ہو چکے ہیں، 9 اعتراضات ان کی طرف سے، 6 اعتراضات ہماری طرف سے، اور کتاب حسام الحرمین، مصنف اور مخالفین اور معیدین، یہ موضوعات پہلے طے ہو چکے ہیں۔ اور اصل جو جھگڑا تھا کہ پبلک میں مناظرہ ہوگا، وہ چاہتے تھے پبلک میں ہو، ہم چاہتے تھے حال میں ہو، اس پر بھی متفق ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اس کا اعتراض کیا ہے، وہ جو ذمہ دار شخص ہے وہ اس کا انکار نہیں کر سکتے ہیں۔ میں نے فون پر ان سے پوچھا تھا کہ اس پر آپ متفق ہے؟ انہوں نے کہا بالکل متفق ہے۔ تو اب کون سی بات رہ گئی تھی جو اب ایک دن میں نہیں ہو سکتی ہے، ایک دن پہلے نہیں ہو سکتی ہے؟ صرف شرائط مناظرہ طے کرنے تھے اور اس کے ساتھ جگہ کا تعین کرنا تھا۔ اور یہ بھی طے ہو چکا تھا کہ میں نے کہا تھا کہ 3 افراد آپ کی طرف سے، 3 ہماری طرف سے، جموں کشمیر میں سے جو آپ لانا چاہیے۔ انہوں نے کہا تھا ملک ہندوستان سے، تو میں نے کہا لمبا چوڑا مسئلہ ہے، اگر ان کے پاس افراد ہے وہاں سے تو وہ بھی لا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں نے کہا کشمیر سے ہی جو آپ لانا چاہیں وہ لا سکتے ہیں، جموں کشمیر سے، پہلے بھی ایسا ہوا ہے تو اب آج بھی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ تو بہرحال یہ ان کی اپنی مرضی، وہ کہاں سے لائیں کہاں سے نہیں، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اب صرف 2 چیزوں کا تعین کرنا تھا۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اچانک کر دیا اعلان۔ اچانک نہیں ہوا، یہ 1 مہینے سے چل رہا ہے، آپ تیار تھے بالکل، لہٰذا آپ نے کہا کہ آپ نے لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک دی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ اب بھی ہم تیار ہیں، تو الحمدللہ یہ تو اچھی بات ہے، خوشی کی بات، آپ تیار ہیں۔ یاد رکھیے اب یہ مناظرہ ہوگا تو 18 تاریخ کو ہی ہوگا انشاءاللہ۔ ہم آپ ہی کی بات کو مان لیتے ہیں، ہم 17 کو انشاءاللہ آئیں گے، کہ پولیس اسٹیشن میں ہمیں آنا ہے آپ کی مہربانی سے، تو ہم وہاں آئیں گے، اپلیکیشن کا جواب بھی دیں گے جو آپ نے دی ہے، وہیں پر شرائط مناظرہ طے ہوں گے، اس کے بعد جگہ کا تعین ہوگا۔ یہ 2 کام کرنے، 1 آدھے گھنٹے کا مسئلہ صرف یہ ہے۔ تو لہٰذا ہم آپ کی بات کو مان لیتے ہیں، انشاءاللہ ہم 17 تاریخ کو پہنچ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ سے وہاں ملاقات ہوگی۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی اس ویڈیو کلپ کے تعلق سے جو آپ نے شام کو جاری کی تھی۔ یقین جانیے میرے دل پر بہت بوجھ تھا، چونکہ آپ ایک ذمہ دار شخص نے کہا تھا اب ویڈیو کلپ نہیں بنانا۔ اگر میں نہیں بناتا تو ان اکابرین کے ساتھ حق تلفی ہو جاتی جنہوں نے 2005 سے پہلے ضلع ریاستی تحصیل مہر میں کام کیا ہے۔ آپ نے کہا کہ اس سے پہلے دیوبند کا وجود ہی نہیں تھا، اور میرے اوپر ایک قرض رہتا، اور قرض فرض کی طرح ہوتا، اور فرض کی ادائیگی ضروری ہوتی ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس کا جواب کب اور کیسے دوں میں۔ تو چلے آپ نے اپنے ذمہ دار شخص کی
नाफरमानी की और आप सोशल मीडिया पर आ गए, मुझे भी मौका मिल गया ये वीडियो के लिए बनाने का। तो अब मैं बात करूंगा अपने उन अकाबरीन की जिन्होंने 2007 से पहले, 2005 से पहले जिला रियासी तहसील मोर के मुख्तलिफ इलाकों में दीनी खिदमत अंजाम दी है, जिसका आपने बिल्कुल सिरे से इनकार किया कि इससे पहले वजूद ही नहीं था देवबंदियत का। हम बात करते हैं सबसे पहले मरहूम कारी गुलाम मोहिउद्दीन साहब की, जिन्होंने मोहर जामे मस्जिद में, जहां पर आज मोहतरम मुकर्रम हाजी मोहम्मद शफी साहब कंसूली वाले इमामत के फ़र्ज अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने वहां 30 साल तक इमामत के फ़र्ज अंजाम दिए हैं। और मैं यकीन से कह सकता हूं मोहर के बहुत सारे इलाके के रहने वाले लोगों ने उनसे कुरान करीम पढ़ा होगा और यकीनन उनके लिए आज दुआए मगफिरत भी करते होंगे, इसका आप इनकार नहीं कर सकते हैं। जो मोहतरम मुकर्रम मुफ्ती जाफर साहब अलकासमी दामत बरकातहू के फादर इन लॉ ससुर भी है, उनसे सारे लोग वाकिफ है, वो दारुल उलूम देवबंद के पढ़े हुए थे। तो 2005 से पहले देवबंद का वजूद था कि नहीं, आप अब गौर कीजिएगा। आगे चलते हैं। माला जमलान में अनंतनाग की एक अजीम शख्सियत शेख अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए हैं। कई सालों तक वहाँ उन्होंने दीन की खिदमत की है, लोगों को कुरान हदीस पढ़ाया है, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को समझाया है, खुद भी अमल किया, लोगों को भी तरगीब दी है। आगे चलते हैं। न्यूरुम के इलाके में मौलाना नूरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले गए हैं, कुछ अरसा वहाँ रहे हैं, लोगों ने उनसे कुरान करीम की तालीम हासिल की है। जो बग्गा का इलाका है वहाँ तो आप जानते हैं, वहाँ कई ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह अफराद गुजरे हैं जो मुवाहिद थे, जिनका ताल्लुक उलमाए देवबंद के साथ था, उन्होंने बहुत सारी खिदमत अंजाम दी है, उनमें से अक्सर का इंतकाल हो चुका है। मैं दुआगो हूँ उन सब के लिए, अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, आला इल्लीन में जगह नसीब फरमाए, ताहद नज़र उनकी कब्र को कुशादा फरमाए। उन्होंने जो दीन का काम वहाँ किया है, खिदमत अंजाम दी है, और आज उसका फल हमें नजर आता है। कितने मुवाहिद थे और कितने मुखलिस थे वो। इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन। आगे चलते हैं। बद्र के इलाके में हाफिज जमालुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले गए थे कश्मीर से। वो नाबीना भी थे, माजूर भी थे, उसके बावजूद उन्होंने बद्र और उसके जो मुल्हिका इलाका जात है वहाँ पर बहुत सारे लोग उनसे कुरान करीम पढ़े हुए हैं, बहुत खिदमत अंजाम वहाँ दी है। मैंने ये भी सुना है मौजूदा जो इमाम है मोहतरम मुकर्रम इसहाक साहब, उनकी जो दादा गुजरे हैं मरहूम मुनव्वर हुसैन साहब, उन्होंने उन्हीं से कुरान पढ़ा है। और वहाँ एक अजीम शख्सियत तशरीफ लाई है ज़िला पुंछ से, मौलाना अब्दुल गफूर साहब दामत बरकातहू, या उनका इंतकाल हो चुका है तो रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने भी वहाँ बहुत दीन का काम किया, बहुत सारे लोगों ने उनसे कुरान पढ़ा है, वो भी दारुल उलूम देवबंद से ताल्लुक़ रखते थे। इसी तरीके से सुक्का नामी जगह है, सुल्ला काजी के नाम से एक अजीम शख्सियत गुजरी है, उन्होंने भी हाफिज जमालुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह से कुरान करीम पढ़ा है। अब अंदाज़ा लगाए देवबंद का वजूद था कि नहीं। बलमत कोट चलते हैं, वहाँ पर मोहतरम मुकर्रम मुफ्ती इकबाल साहब के वालिद मोहतरम मरहूम अब्दुल मजीद साहब ने वहाँ दीन की खिदमत अंजाम दी है, लोगों को कुरान हदीस पढ़ाया है, कई सालों तक 20-30 साल तक शिर्क व बिदअत से लोगों को रोकते रहे, उनका ताल्लुक भी उलमाए देवबंद से था। इसी तरीके से हम बात करते हैं भरन साल की, मेरे ख्याल से वहाँ पर मोहतरम अब्दुल गनी साहब गुजरे हैं, एक अजीम शख्सियत, उनका ताल्लुक भी उलमाए देवबंद के साथ ही जुड़ा हुआ था। वहाँ पर वो काम कर रहे थे, लोगों को तौहीद की दावत दे रहे थे, शिर्क व बिदअत से लोगों को रोकते थे। इसी तरीके से हम अगर बात करते हैं, डंडोत एक इलाका है, वहाँ मौलाना अब्दुल्ला साहब जो दारुल उलूम देवबंद के पढ़े हुए थे, जिनके कब्र मुबारक भी वहीं है, वो भी दारुल उलूम देवबंद से जुड़े हुए थे। उनके 2 फर्जंद अर्जुमंद वो भी दारुल उलूम देवबंद के उलमा के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये चंद अफराद थे, तिलका अशरतुन कामिला शायद। तो ये मैंने आपके सामने इनकी एक मिसाल रखी है, झलक रखी है। आपने सिरे से इनकार कर दिया था कि जब देवबंदी लोग यहाँ आए 2005 के बाद उनका वजूद हुआ, जो इख्तिलाफ शुरू हो गया। मेरे भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है। देवबंद के लोग, उलमाए देवबंद, उनसे जुड़े हुए लोग आपको हर इलाके में, हर ज़माने में मिलेंगे, आप इसका इनकार नहीं कर सकते हैं। तारीख उठाकर देख लीजिए, आपको इंशाल्लाह उनकी सही तारीख मिल जाएगी। तो लिहाजा इख्तिलाफ उन्होंने शुरू नहीं किया मेरे भाई। अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, जब उनका वजूद इससे पहले से था तो फिर इख्तिलाफ कहाँ से शुरू हुआ होगा, मुखालफत कब शुरू हुई होगी। और मैं यहाँ ये बात भी बता दूँ, इख्तिलाफ तो महमूद है, इख्तिलाफ होता है दलाइल की बुनियाद पर, इसाबत हक़ के लिए, हक़ को पहचानने के लिए इख्तिलाफ होता है, महमूद है। लेकिन मुखालफत मज़मूम है। मुखालफत नफसानियत की बुनियाद पर होती है, हसद, कीना, बुग़्ज़, अदावत, दुश्मनी की बुनियाद पर होती है। जो काम आपने फिर शुरू कर दिया रिसालों की बुनियाद पर, रिसाले तकसीम करके, जनाजों में कुफ्र के फतवे लगाकर और बहुत सारी जगहों में इख्तिलाफ मुखालफत करके, तो अब आप अंदाज़ा लगाइए काम कब शुरू हुआ, कैसे शुरू हुआ मेरे मोहतरम। और आपने ये भी कहा था कि 150 साल से एक मस्जिद कलवा में थी, तो जब उलमाए देवबंद आगे इख्तिलाफ शुरू हो गया, भाई 150 साल कहाँ से उसको हो गए, 50 साल भी पूरे नहीं हुए होंगे उस मस्जिद को। आप वहाँ के लोगों से पूछ लीजिएगा भाई, 50 साल भी शायद मुकम्मल न हुए हों। और पहले से उलमाए देवबंद का खानदान इमामत करता आ रहा था, आज भी है, तो हमने कौन सा इख्तिलाफ किया।
اور آپ نے یہ بھی کہا کہ مناظرے سے پہلے بھی بھاگے ہیں، 13 میں ہوا، 4 میں ہوا، سنگڑی میں ہوا۔ میرے بھائی وہاں کے انتظامیہ سے پوچھ لیجئے گا ان مناظروں میں کیا ہوا، پھر مناظرے منعقد کیوں نہیں ہوئے۔ اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ پبلک میں مناظرہ نہیں ہو سکتا ہے، پبلک کی آڑ میں آپ بھاگنا چاہتے تھے، اور مجھے اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اب آج آپ بھی سمجھ چکے ہیں کہ مناظرہ مفید نہیں ہوتا عوام کے لیے، چونکہ آپ کے درد دل رکھنے والے لوگ بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ مفید نہیں ہوتا، اس کا فائدہ نہیں ہوتا، جو پہلے بھی جب فائدہ نہیں ہوا آج کیسے فائدہ ہوا۔ لیکن اب میں کہنا چاہتا ہوں اب بھی مناظرہ انشاءاللہ ہو کر رہے گا، تاکہ ایک ہی مرتبہ اختلاف کی جڑ ختم ہو جائے۔ اور ہمیں خوشی ہے کہ آپ نے قبول کیا کہ مناظرہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہوگا، انشاءاللہ یہ ہو کر رہے گا۔ تو لہٰذا 150 سال اس مسجد کو نہیں ہوئے، 50 سال بھی ابھی پورے نہیں ہوئے ہوں گے۔ اسی طریقے سے آپ نے کہا کہ 13 میں بھی آپ آگے، آپ پوچھ لیجئے انتظامیہ سے، آپ مہر میں رہتے ہیں، مفتی جعفر صاحب القاسمی دامت برکاتہ نے 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے وہاں تقریر کی ہے مہر بازار میں، تو ہم ان چیزوں میں نہیں جانا چاہتے ہیں، ہم پھر اختلاف مخالفت نہیں کرنا چاہتے، صرف یاد دہانی میں نے کرائی۔ آپ نے کہا کسی مولوی نے یہ کہا کہ نعوذ باللہ من ذالک کی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو معراج ہوئی ہے وہ روحانی ہوئی ہے، ہمارے موقف ہی نہیں ہے کسی کا، یہ بھی آپ کو ثابت کرنا ہوگا یہ کس مولوی نے کہا تھا۔ پھر اس میں مناظرہ 2004 میں ہوا، 2004 میں ہوا نہیں، 6 میں کچھ اختلاف وہاں ہوا ایڈویس میں، لیکن یہ تو موضوع ہی نہیں تھا، یہ آپ نے کہاں سے لایا؟ انشاءاللہ اس پر بات ہوگی 18 تاریخ کو۔ اس کے بعد آپ نے کہا کہ آپ کی میرے ساتھ ملاقات کبھی نہیں ہوئی ہے، میں آپ کو تھوڑا سا یاد دلانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو یاد آ جائے۔ میں نے ایک مرتبہ ظہر کی نماز آپ کی مسجد میں پڑھی، میں دیر سے پہنچا، سفر میں تھا، گاڑی روکی آپ کی مسجد کے سامنے اور جماعت ہو چکی تھی، 3 بجنے کے قریب تھے، تو وقت ہوتا جا رہا تھا، میں نے وہیں نماز پڑھ لی الگ تنہا۔ اس کے بعد آپ کمرے کے سامنے دھوپ پہ بیٹھے تھے، جنوری کا مہینہ تھا، میں نے آپ سے ملاقات کی، وہاں 3 منٹ میں کھڑا رہا، آپ 2 آدمی کرسی پر بیٹھے تھے، تو وہیں تعارف ہوا، سلام کلام ہوا، تو آپ سے بات ہوئی وہاں، شاید کہ آپ کو یاد آ جائے۔ تو باہر اگر آپ انکار کر دیں تو میرے پاس کوئی دلیل تو ہے نہیں، صرف یاد دہانی کے لیے میں نے یہ بات آپ سے کہہ دی۔ آپ نے کہا کہ آپ نے صریح جھوٹ بولا، اتنا ہی کہہ دیتے مجھے صحیح یاد نہیں ہے جیسے میں کہہ رہا ہوں، ہو سکتا آپ کو اب بھی یاد نہ آئے، لیکن آپ نے کئی سال ہمارے ساتھ گزارے، آپ کو یاد تو آنا چاہیے، آپ ہمارے ادارے میں تھے 5-7 سال، تو آپ کو تو یاد آنا ہی چاہیے تھا۔ ہاں کوئی اچانک مل جائے، پہلی بار مل جائے، اگر وہ یہ بات کہے تو بات بنتی بھی ہے، پر اب کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ انکار کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے کہا جنازے کے بارے میں نے جھوٹ بولا، میں وہاں جنازہ پڑھانے کے لیے آیا تھا، پھر موقع نہیں ملا۔ میرے بھائی ہماری یہ تمنا ہی نہیں ہوتی ہے، پھر میں 2-4 سب پیچھے نہیں بیٹھتا، میں آگے جاتا، میں ان سے بات کرتا کہ میں جنازہ پڑھاؤں گا۔ آپ معلوم کر سکتے ہیں ہم صرف ثواب حاصل کرنے کے لیے وہاں پہنچے تھے، ایک حق تھا ہمارے اوپر، ہم پہنچے تھے، تو ہم نے وہاں تک کسی کو اپنا چہرہ بھی نہیں دکھا، کسی سے ملاقات بھی نہیں ہوئی، پتہ نہیں آپ نے کہاں سے دیکھ لیا۔ تو بہرحال اس جنازے کی بات نہیں کر رہا تھا میں، آپ کہہ رہے 15 منٹ انتظار کیا جی، یہ کیا وہ کیا، واللہ عالم کیا ہوگا کسی نے، میں اس جنازے کی بات کر رہا تھا میرے بھائی، جہاں آپ کو جنازہ پڑھانے کا موقع نہیں ملا۔ ایک حافظ صاحب نے اپنے رشتہ دار کا جنازہ پڑھایا اور آپ وہاں بغیر جنازہ پڑھے وہاں سے آ گئے تھے، آپ کوئی برا لگا کہ مجھے جنازہ پڑھانے کیوں نہیں دیا، تو یہ مخالفت ہے کہ اختلاف ہے؟ میں نے کہا اختلاف محمود ہے، تھا، ہے اور رہے گا، مخالفت کس نے وہاں کی ہے؟ دیکھیے یہ زندگی مجھے یاد آ گیا، میں آپ کو اختلاف اور مخالفت کی مثال بتاتا ہوں، وقت زیادہ ہو جاتا ہے۔ آپ کے مکتبہ بریلوی سے جڑے ہوئے مشہور معروف شخصیت علامہ توقیر رضا خان، جو اعلیٰ حضرت کے پرپوتے کے پوتے ہیں، جو اتحاد ملت کے بانی اور صدر ہے، 2016 میں وہ دیوبند تشریف لائے تھے۔ اختلاف ان کو بھی ہوگا، ضرور ہوگا، آپ سے زیادہ جاننے والے ہیں، آپ سے زیادہ درد دل ان کے جگر میں ہے، کیا سارا درد دل آپ ہی کے جگر میں ہے لوگوں کا؟ ان کو بھی فکر ہوگی دنیا کی، لوگوں کی، اپنے مکتب فکر کی۔ دیوبند آئے، سلام کیا، لوگوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئے، بات کی، بیٹھے، نمازیں بھی پڑھی ضرور ہوگی وہاں، نماز تو قضا نہیں کریں گے وہاں، لیکن آپ تو ہمارے بڑوں کے سلام کا جواب نہیں دیتے ہیں۔ اس کا گواہ بھی میرے پاس موجود ہے، آپ کہیں جھوٹ بولا جی، یہ گواہ بھی میرے پاس موجود ہے۔ آپ نے کہا کہ آپ کے اوقات ہی کیا ہے، آپ مجھے نصیحت کریں گے، واقعی ہماری کوئی اوقات نہیں، ہم تو دعا کرتے ہیں اللہم اجعل فی عینی صغیرہ، اور میں کہوں گا دشنام اگر دہد خسی سے چارہ نبوت بجو شنیدم، ہاں اخاطب بالعلم ذل عقل وان قبلت فمرحبا والا فالصمت اولا۔ تو لہٰذا اور بھی بہت ساری باتیں کرنی تھی، لہٰذا انشاءاللہ اب اصل بات تو 18 اگست کو ہی ہوگی۔ میں پھر دہراؤں گا انشاءاللہ اگر یہ مناظرہ ہوگا 18 اگست کو انشاءاللہ ہوگا، اگر نہیں ہوگا اس کے بعد کبھی مناظرہ نہیں ہوگا۔ آپ کتنی ہی ویڈیو کے لیے فیس بک پر ڈالیں، انشاءاللہ ہماری طرف سے کوئی جواب نہیں آئے گا۔ ہم فتنوں کو پسند نہیں کرتے ہیں، مخالفت کو پسند نہیں کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ایک ہی مرتبہ یہ بات ختم ہو جائے۔ ہوگا تو انشاءاللہ 18 تاریخ کو ہی ہوگا، اور ہم نے آپ کی بات مان لی ہے، 17 تاریخ کو انشاءاللہ الرحمن آپ سے ملاقات ہوگی۔ صرف 2 کام باقی ہے، شرائط مناظرہ طے کرنے ہیں اور اسی طریقے سے جگہ کا تعین کرنا ہے، باقی موضوع طے ہو چکا ہے۔ اسی طریقے سے
یہ بھی طے ہو چکا ہے کہ آپ پورے ملک ہندوستان سے کہیں سے مناظر لائے. میں نے کہا تھا جموں کشمیر سے لائیں گے, تو افراد بھی طے ہو چکے 3. اس میں آپ کم بھی کر سکتے ہیں, بڑھا بھی سکتے ہیں, یہ آپ کو اختیار ہے. اصل چیز جو تھی کہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہوگا اور کسی حال میں ہوگا, اس پر بھی آپ متفق ہیں. تو لہٰذا 2 کام باقی ہے, یہ 1 گھنٹے میں طے ہو جائیں گے. 17 تاریخ کو انشاءاللہ الرحمن اور 18 تاریخ کو انشاءاللہ یہ مناظرہ ضرور ہو کر رہے گا. ھذا من عندی واللہ اعلم واحکم واتم وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.